जो भी आदमी आ रहा है वो कह रहा है यार इधर पता करो, अच्छा। क्योंकि वो क्रिमिनल लोग थे ना। हाँ। वो यार इधर पता करो, ऐसे देखा है तो मुझे एक जगह से वो मिट्टी जो है ना थोड़ी नरम नजर आई है। अच्छा। मैंने कहा यार ये मिट्टी मुझे नरम नजर आ रही है, आप ऐसा करो ये मिट्टी चेक करो। तो वो लड़का मेरे साथ खड़ा है, तो वो कह रहा है चाचा जी कहीं ले आके दिया, पहले ही टापा ऐसे लगाया तो बच्ची बाहर आ गई है। तो उस मौके के ऊपर ही अच्छा इसके अंदर एक थोड़ी सी जो स्टोरी है वो ऐसे उसकी माँ इधर आके बैठ रही है, नहीं लगता तुम्हारी कुड़ी किसी दे हत्थे चढ़ गई। और आप बच्ची के मामू हैं? जी मैं बच्ची का मामा। अच्छा। बहुत बड़ा सानिया हुआ है। अल्लाह पाक मासूम कली थी और वो अब कभी नहीं आएगी वापस, जन्नत में है। हाँ। क्योंकि दरिंदा सिफ्त जो है जहन्नम में है और वो बच्ची जन्नत में, लेकिन जो उसके साथ जुल्म हुआ है उसको हम नहीं भूल सकेंगे सारी जिंदगी। आपने खुद जाके बच्ची को जो है निकाला घर से। तो असल में टोटल जो है इसकी हिस्ट्री ऐसे है ना, 2:30-3 बजे तकरीबन बच्ची गुम हुई। जी। छोटी सी तो बच्ची है, कौन सा दूर जाना होता है, इधर से कहीं को 10 रुपए की चीज लेने गई होगी, ये वापसी इधर कोने पे ना थड़ा बना हुआ है। अच्छा। वो अक्सर जो क्रिमिनल हमारे मोहल्ले के 3-4 आदमी है ना, जिनमें ये जारा था, अली हसन था और सोनी था और एक अली भट्टी है, या इनका जो एक पूरा गैंग है जी। जो आइस बेचते हैं, आइस पीते हैं। अच्छा। हीरोइन बेचते हैं, हीरोइन पीते हैं, ये पूरा उनका इस मोहल्ले के ऊपर होल्ड था। अच्छा। यानी कि अगर वो किसी के साथ ज्यादती कर भी लेते हैं ना तो वो डरते नहीं है। अच्छा। क्योंकि उनके सामने कोई खड़ा नहीं होता है। अब देखे ना, अब मेरे जैसा शरीफ आदमी, इन जैसा शरीफ आदमी, वो उन्हें पता है अगर बात करेंगे भाई हमारे बच्चे पीछे रुल जाएंगे, इनका तो कुछ नहीं जाना, क्योंकि वो क्रिमिनल आदमी है जी। पीछे ज़ाहिर है ऐसे आदमियों के पीछे सपोर्ट भी होती है। और सबसे बड़ी जो मेन बात है, ये जो लोग पकड़े गए हैं ना, इनकी तकरीबन जितनी इनकी फैमिलीज हैं वो मुझे कहते हुए शर्म आ रही है, वो पेशावर होते हैं। अस्तगफिरुल्लाह। यानी कि इनकी जितने भी ये क्रिमिनल हैं इस वक्त जो पकड़े जा चुके हैं, एक आदमी अली भट्टी भी नहीं पकड़ा गया है, बाकी जो 3 आदमी पकड़े गए हैं उनकी ना वो सिर्फ के खुद क्रिमिनल हैं, बल्कि उनकी जो वालदा है ना यार, उनकी जो फैमिली है वो क्रिमिनल है, वो पेशावर होते हैं। इसलिए उनके अच्छे अच्छे तल्लुकात हैं, और कोई उनके खिलाफ इतना बात नहीं उठाता है। अगर कोई उठाता भी है तो भाई वो ज़ाहिर है फिर कौन बोले। बिल्कुल। तो बच्ची जब गई है 2:30-3 बजे, तो उसके बाद जो है ना बच्ची कोई आधा पौना घंटा जो है घर नहीं आई, लेकिन बच्ची इतनी देर तो बाहर रहती नहीं है। वालदा को परेशानी हुई, वालदा ने अपने खामद को फ़ोन किया कि ईमान फातिमा नहीं मिल रही है। वालद आए, आके देखा कोई नहीं, हमें फ़ोन किया है इन्होंने, हमने देखा, आस्ता आस्ता वक्त गुजरता गया। तो जो वो लड़का है वो बार बार शकूर को पूछ रहा है कि भाजी थोड़ी बच्ची लभी नहीं, उन्होंने कहा नहीं यार कोई नहीं लभी। हालांकि हमें पता है कि ये क्रिमिनल आदमी, लेकिन हमने कहा चलो यार नशा पीते हैं, बेचते हैं यार, इतना बड़ा काम लेकिन इतना बड़ा काम ये साथ घर है उसका, तो इतनी बड़ी वारदात वो नहीं कर सकते, मोहल्ले में नहीं करेंगे। हालांकि हमें पता है कि वो ऐसा आदमी है, लेकिन एक ये आदमी शरीफ है, जिस आदमी ने 4-5 मुर्गियां रख के अपना गुजारा करना है, जो 200 रुपए के अंडे बेच के इसने सब्जी लेके आनी है, उसने किसी के ऊपर क्या शक करना है या किसी की क्या बात उसने करनी है। तो वो चलो ढूंढना शुरू हुए, जो भी आदमी आ रहा है वो कह रहा है यार इधर पता करो। अच्छा। क्योंकि वो क्रिमिनल लोग थे ना, तो यार इधर पता करो, तो यार इधर पता करो। चले वो लोग आस्ता आस्ता, सबसे जो बड़ी बात है वकूवा हमारा हुआ, बच्ची हमारी गुम हुई और लोग इकट्ठा उनके घर हो रहे हैं। अल्लाह की तरफ से वो अल्लाह ने पहरेदार मुकर्रर किए हुए, समझो लोग उधर इकट्ठे हुए। तो हमें भी पता चला, हम 1-2 दफ़ा गए हैं, देखा है हम वहाँ को। अच्छा मेरा जो छोटा भाई है ना, उसने बाहर देखा ताला लगा हुआ। अच्छा। तो मेरा छोटा भाई जो है ना वो छलांग लगा के जो है ना अंदर गया, दीवार फलांग। उसने कहा यार सब लोग जो कह रहे हैं तो देखते हैं। ठीक है। उधर जब गए हैं देखा तो वो 2-3 आदमी जो है ना वो उधर बैठे हुए हैं, बोतलें पी रहे हैं, शराब पी रहे हैं। उसने कहा ओए बाहरों ताला लाया जो तुसी अंदर बैठे हो। भाजी को मसला ही बस ता करके ना, कोई मसला नहीं, पास बैठकर, यानी कि ये कमरा बच्ची क्या है वो इधर दूसरे कमरे में बैठे हैं। तो उसने कहा भाजी की गल है। उन्होंने कोई इतनी तफ्तीश नहीं की, पूछा नहीं कि क्यों आए हमारे घर दीवार फलांग के, क्या मसला, कोई इतना बात नहीं की। इन्होंने देखा 2 कमरे थे, कहीं नजर नहीं आई। उन्होंने कहा अब देख के वापस आ गया। फिर एक आदमी और गया, वो भी देख के वापस आ गया। लेकिन हर बंदे का शक जो था वो कह रहा है यार इतनी ही बच्ची, यार बच्ची इतनी। फिर गए शाम को हम तकरीबन 9 बजे 9:30 बजे तकरीबन हम दोबारा फिर गए। अच्छा। ऐसे देखा तो मुझे एक जगह से वो मिट्टी जो है ना थोड़ी नरम नजर आई है। अच्छा। मैंने कहा यार ये मिट्टी मुझे नरम नजर आ रही है, आप ऐसा करो ये मिट्टी चेक करो। तो वो लड़का मेरे साथ खड़ा है, तो वो कह रहा है चाचा जी कहीं ले आके दिया। अच्छा।
اس نے یعنی مجھے اس کا کانفیڈنس لیول چیک کریں آپ کہ اس نے مجھے مطمئن کرنے کی کوشش کیا. میں نے کہا نہیں پتر تو رہنے دے گئی ہیپی لیلی نے. اس نے تھوڑا سا پیچھے کھسکنا شروع کر دیا. یہ سارا ہمارا ہم سے آیا رانا کامران. اچھا تو اس نے کہا نہیں میرے اوپر جانا تھا بچی لب گئی. پہلے ہی ٹاپ ایسے لگایا تو بچی باہر آ گئی ہے. تو اس موقع کے اوپر ہی اچھا اس کے اندر ایک تھوڑی سی جو سٹوری ہے وہ ایسے اس کی ماں ادھر آ کے بیٹھ رہی ہے. نہیں لگتا تھوڑی کڑی کسی دے ہتھے چڑھ گئی. کیوں؟ جس وقت انہوں نے اس بچی کے اوپر تشدد کیا ہے نا, انہوں نے اسے مارنے کی کوشش کی. ابھی اس کے سانس تھوڑے بہت چل رہے تھے, تھوڑے بہت سانس چل رہے تھے. تو یہ جو ہے یہ اس کی ماں نے آخیا وہ اتر جانے. اب دیکھ رہا بعض لوگ گواہی نہیں دیتے, بعض لوگ گواہی نہیں دیتے لیکن بتا دیتے ہیں. وہ کہنے لگے کہ وہ اتر جانے ہو یہ تے ہن تسی ساڈا بھی دوجے محلے دا دوجیاں دا بھی سر لو گے ساریاں دا. اس نے پھر وہ اپنے ہاتھوں سے جو رہی سی کسر ہے نا وہ اپنے ہاتھوں سے نکالی ہے. ٹھیک ہے, اس کے اندر یہ جارے کی والدہ ہے, مہرین کہتے ہیں اسے غالباً, اور اس کے ساتھ ایک لڑکا حلی حسن ہے, اس کی ماں بھی پیشہ ور ہے. یہ اس کا گھر بھی اس کے پیچھے ہے. اچھا ٹھیک ہے, ان دونوں کو عورتوں کو پتا تھا کہ کیا ہوا ہے. کیوں؟ جو مہرین کے اپنا علی حسن کی جو والدہ ہے نا, علی حسن کی جو والدہ ہے نا حد, اس کا ایک نواسہ ہے, اس کا نام ہے ہادی. ٹھیک ہے, وہ ہادی نے ہمارے اس بچے کو بتایا ہے کہ ایسے کیسے کر کے نا میرے چاچے نے نا انج کر کے ہاتھ رکھا تے گھر لے آیا تے پھر ادھر لے گئے. اس کے بعد وہ بچہ غائب ہو گیا. اب ہم نے اس بچے کی بات کو اتنا نوٹس نہیں لیا, کیا پتا, لیکن وہ بات حقیقت ہے, وہ بات حقیقت ہے. چلیں وہ ریکور ہو گیا بچی, چلو غم تو اس کا نہیں بول سکتا لیکن تکلیف تو ظاہر ہے ہی ہے, لیکن چلے پھر بھی شکر ہے اللہ کا کہ بچی ریکور ہو گئی. بچی ریکور ہو گئی. اب معاملہ یہ ہے کہ دیکھیں یہ آواز جو ہے یہ مریم نواز صاحبہ کے پاس جانی چاہیے, چیف آرمی سٹاف کے پاس جانی چاہیے, چیف جسٹس صاحب کے پاس جانی چاہیے, سومن نوٹس لینا چاہیے, کچھ نہ کچھ انہیں کرنا چاہیے. ورنہ دیکھیں نا اب یہ آدمی کیا طریقے بھگتے گا, کچہریوں میں کیا یہ کیس لڑے گا جس کے پاس کھانے کے لیے پیسے نہیں ہے, پوزیشن آپ کو کنڈیشن ساری آپ کے سامنے نظر آ رہی ہے. یہ آدمی کل کو کیا کیس لڑے گا؟ دیکھو میرے جیسے آج جائیں گے, 2 4 دن جائیں گے, اس کے بعد ہم بھی اپنے اپنے کاموں میں. دیکھیں میری اہل اقتدار سے گزارش ہے, جناب چیف جسٹس آف پاکستان, جناب چیف آرمی سٹاف پاکستان, جناب مریم نواز وزیر اعلیٰ پنجاب. وزیر اعلیٰ صاحبہ کہتی ہیں کہ عورتیں میری ریڈ لائن ہے. اور دیکھیں نا وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں کہ میں اپنے صوبے کی ماں ہوں. جی بالکل. دیکھیں نا, ماں زبان سے کہہ دینا تو بہت آسان کام ہے, کہہ دیتے ہیں سبھی, کہہ دیتے ہیں میں تیری ماں ہوں, لیکن دیکھیں آپ شکور کی ماں نہ بنے, کم از کم اس بچی کی ماں بن کے دکھا دیں کہ اس بچی کو انصاف ملنا چاہیے. ایک آدمی مر گیا لیکن اس کے مارنے سے ابھی انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہوئے ہیں. کیوں؟ ابھی 3 مجرم جو ہیں اس کے پیچھے ہیں, چوتھی اور 5ویں ان دونوں کی مائیں ہیں. ایک کا نام سیما بی بی ہے, دوسری کا نام غالباً مجھے صحیح نہیں آتا, مہرین ہے, امرین ہے. ٹھیک ہے, دیکھیں اور ابھی ایک ملزم جو ہے علی بھٹی ہے وہ گرفتار ہونے والا ہے, وہ اس وقت اپنا بھاگا ہوا ہے, لیکن اس کی بیٹی اور اس کا سسر جو ہے وہ گرفتار ہیں. ٹھیک ہے, وہ انہوں نے چھوڑ دیے. علی حسن جو علی پٹی ہے اس کے جو انہوں نے گھر والے اٹھائے تھے انہوں نے چھوڑ دیے. ٹھیک ہے, اب دیکھیں جی وہ تکڑے لوگ ہیں. اب یہ اس کا یا میرا ہمارے بس کا کام نہیں, یہ کام قانون کا ہے کہ مجرم کو کیسے کٹہرے میں لانا ہے. بالکل. انہوں نے ہمارے ساتھ کسی نے اس بات پہ ڈسکس کرنا مناسب نہیں سمجھی ہے. دیکھو ہمیں آج تک یہی نہیں پتا ہے کہ ملزم ہمارے کون کون سے کنفرم ہو چکے ہیں. اگر باقی ملزم نہیں پکڑے جائیں گے تو ہم جی ٹی روڈ بھی بلاک کریں گے, پورا گاؤں ہمارے ساتھ ہے, ہم موٹر وے بھی بند کریں گے انشاءاللہ تعالی, اور اپنی آخری سانس تک اس کیس کے ساتھ چلیں گے. باقی میرا اللہ مالک ہے, نتیجے کا اسے پتہ ہے, لیکن ہم اپنی جان لڑائیں گے پوری. ہمیں تقریباً سارا بازار جو ہے, سارا گاؤں ہے, وہ ہمیں ڈیلی کال کر رہے ہیں کہ یار نکلو, لیکن ہم امن و امان پہ یقین رکھنے والے بندے ہیں. ہم کہہ رہے ہیں کہ یار کسی قسم کی توڑ پھوڑ نہ ہو. بالکل ٹھیک ہے, یہ اچھی بات نہیں ہے, لیکن اگر ہمیں یہ مجبور کریں گے تو یہ کام پھر انشاءاللہ تعالی ہمیں مجبوراً کرنا پڑیں گے. سب سے بڑی بات دیکھیں یہ ہے کہ یہ جو جارہ پکڑا گیا نا, یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں پکڑا گیا, پہلے بھی کئی بار ابھی وقوع سے 2 دن پہلے 25 دن تقریباً 20-25 دن جیل کاٹ کے واپس آئے. اور جب اسے عدالت میں پیش کیا جاتا تھا تو جج صاحب بان فرماتے تھے کہ جی یار تسی روز یہ نہیں پڑھ لیں ہو تو بندے ہی اور کو نہیں لبدا. اب ایک جج صاحب اگر ایسے ریمارکس دیں گے ایک مجرم کے بارے میں تو یہ مجھے بتائیں کہ اس مجرم کا حوصلہ کتنا بڑھے گا اس مجرم کا حوصلہ. پھر دوسری بات ہے جیل پولیس والے ہیں,
اگر یہ مجرم جیل جاتے ہیں وہ کہتے ہیں یار یہ تو آئی ڈی کارڈ کو نہیں اسی نہیں لینا وہی آئی ڈی کارڈ ہوں محلے والے نے نہیں بنا کے دینا بالکل کہ آئی ڈی کارڈ کو محلے والے نے بنا کے دینا آئی ڈی کارڈ تو والدہ نے بنانا وہ یا تھانہ بنا کے دے یا جیل پولیس والے ہوں تو وینا جہاں نے ہر بوئے کے جاندیاں نے بالکل جی ناظرین آپ نے ندیم خان صاحب کی ساری بات جانی ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی 3 ملزم اور 2 ان کی مائیں فرار ہیں پکڑے ہوئے ہیں یا نہیں ہمیں کنفرم نہیں ہے لیکن ہمیں انصاف چاہیے تاکہ اور کئی ایمان فاطمہ جو ہیں وہ بچ سکیں تھینک یو سو مچ یہ اس کی بکس ہیں دیکھیں